السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرين سامعين كرام، أمید ہے سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفاظت میں رکھے. معزز ناظرین سامعین، اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سے اس کی شان کے مطابق اجر لینے کا جو نبوی نسخہ انشاءاللہ تعالیٰ سیکھیں گے. اس دعا کا روزانہ ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیجئے تو اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق اجر عطا فرمائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا ربي يا ربي لك الحمد لك الحمد يا ربي لك الحمد كما ينبغي كما ينبغي لجلالي لجلالي كما ينبغي لجلالي يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلالي وجهك وجهك وعظيم سلطانك وعظيم سلطانك وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال لجلال وجهك وعظيم سلطانك